مسجد ملت کا سبحان اللہ دل کے نگر میں قبضہ ہے میرے مجاہد ملت کا دل کے نگر میں قبضہ ہے میرے مجاہد ملت کا دل کے نگر میں قبضہ ہے میرے مجاہد ملت کا دل کے نگر میں قبضہ ہے میرے مجاہد ملت کا تھام نگر میرا ہے میرے مجاہد ملت کا زندہ باد زندہ باد میرے میں رازا ہے میرے مجاہد ملت کا علامہ شہاب الدین صاحب ایک شعر سن لیجیے آپ تاریخ کے حوالے بن کے مؤدب جھک جائے ریل کا انجن رک جائے بن کے مؤدب جھک جائے ریل کا انجن رک جائے بن کے مؤدب جھک جائے ریل کا انجن رک جائے کتنا انوکھا سجدہ ہے میرے مجاہد ملت کا کتنا انوکھا سجدہ ہے میرے مجاہد ارے زندہ باد زندہ باد ممبئی دہلی کیا پونا کیا کلکتہ کیا کیا پٹنہ ممبئی دلی کیا پونا کیا کلکتہ کیا پٹنہ دوست تو سارا زمانہ ہے میرے مجاہد ملت زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مجاہد ملت میں رازا ہے پڑھیے میرے مجاہد ملت کا مجاہد ملت کا سانس دبے گی ہاپے گا اس سے وہابی کانپے گا سانس دبے گی ہاپے گا اس سے وہابی کانپے گا سانس دبے گی ہاپے گا اس سے وہابی کانپے گا سانس دبے گی ہاپے گا اسے وہابی کانپے گا کانپے گا جس کی زبان پر نعرہ ہے میرے مجاہد ملت کا خود تھام نگر میں رازا ہے میرے مجاہد ملت کا آخری شعر ملاحظہ فرما لیں عشق کی بولی بولے گا آ کے وہ تالا کھولے گا عشق کی بولی بولے گا آ کے وہ تالا کھولے گا عشق کی بولی بولے گا آ کے وہ تالا کھولے گا ہر جیلر بھی تو دیوانہ ہے میرے مجاہد ملت کا ہو تھام نگر میں رازا ہے میرے مجاہد ملت کا سارا زمانہ شہدا ہے میرے مجاہد ملت
मिलत का रजा वाले खींचे।